शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को यही जेल में रखेंगे। कश्मीर का पार्टीशन 1947 में किस तरह हुआ, क्यों हमारा आधा हिस्सा पाकिस्तान के कब्ज़े में चला गया, हमने इंडिया के साथ किस तरह एक्सेशन किया, पाकिस्तान की रेगुलर आर्मी 7 महीने बाद 1948 में मई 1948 में क्यों कश्मीर वार में आई, तब तक उनकी कौन सी आर्मी यहाँ कश्मीर में जंग लड़ रही थी, या शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने किस तरह एक्सेशन को सपोर्ट किया, फिर डिसमिस होने के बाद उसने प्लेबिसाइट फ्रंट क्यों खोला, 75 में उसको डिज़ोल्व क्यों किया। ये पूरी कश्मीर की हिस्ट्री जो है उसको आज हम कवर करेंगे। तो कश्मीर की जो टर्बुलेंट हिस्ट्री है इसकी शुरुआत 1931 से होती है। तो उससे पहले जो मेडिवल कश्मीर हिस्ट्री है, अगर आप उसके बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर आप हमारे वीडियो को देख सकते हैं, तो आपको वहाँ से पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी मेडिवल हिस्ट्री के बाद। तो आप जानते हैं कि 1931 में जो है आखिरी जो डोगरा रूलर थे, डोगरा रूल के, वो थे महाराजा हरी सिंह, जिन्होंने 1925 में कमान संभाली थी 1952 तक। तो 1931 से यहाँ कश्मीर में एजुटेशन स्टार्ट होती है। 1931 में क्या होता है कि ब्रिटिश आर्मी के एक ऑफिसर होते हैं अब्दुल कदीर ख़ान, कश्मीर आते हैं। तो यहाँ वो बहुत सारी इज्तिमाओं में वो शमूलियत इख्तियार करते हैं। तो उस पर इल्ज़ाम लगता है कि ये लोगों को महाराजा के ख़िलाफ़ जो है भड़काते हैं। तो फिर उसको जेल में रखा जाता है, सेंट्रल जेल में। तो वहाँ फिर उसकी सुनवाई होती है, तो लोग जमा हो जाते हैं। तो लोग जमा होने की वजह से प्रोटेस्टर्स होते हैं, तो फिर उसमें ऑलमोस्ट 22 पर्सनस की डेथ हो जाती है। ये 31 की बात। यहाँ से क्या होता है कि आगे 1932 में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला जो है वो और गुलाम चौधरी अब्बास, जो कि जम्मू प्रोविंस को देखते हैं, राजौरी, पूंछ, किश्तवाड़, डोडा, रामबन, रियासी को देखते हैं, और कश्मीर वैली को शेख मोहम्मद अब्दुल्ला देखते हैं। ये उस वक्त यंग लीडर्स होते हैं, क्योंकि ये दोनों एजुकेटेड और यंग लीडर्स होते हैं। तो ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की बुनियाद यहाँ जम्मू कश्मीर में वो डालते हैं 1932 में क्या होता है कि महाराजा हरी सिंह को ख्याल आता है कि नहीं, हमें अपनी मोनार्की को थोड़ा डेमोक्रेटाइज़ करना पड़ेगा और मुसलमानों के जो इश्यूज़ हैं उनको सॉर्ट आउट करना पड़ेगा। इसलिए वो एक 1932 में एक फ्रेंचाइज कमेटी बनाते हैं। वो सोचते हैं कि हम जो है असम्बली के लिए हम 75 सीट्स रखेंगे, इसमें 30 सीट जो है वो इलेक्टेड सीट्स होंगे, इलेक्टेड मेंबर्स आएंगे, लोग अपने इलेक्टेड मेंबर्स को असम्बली में भेजेंगे, और 33 सीट्स जो है वो नॉमिनेटेड रखते हैं, 12 सीट जो है वो ऑफिसर्स के लिए रखते हैं। तो इस तरह जो है लोगों को अपने रिप्रेजेंटेटिव्स असम्बली में भेजने का मौका मिलेगा। तो मोनार्की जो है टू सम एक्सटेंट ये डेमोक्रेटाइज हो जाएगी। तो फिर वो जो फ्रेंचाइज कमेटी बनाते हैं 1932 में, इसका काम होता है कि ये तय करे कि किसको वोट डालने का हक़ होगा कश्मीर में और किसको नहीं होगा। तो इसमें वो एक चीज़ करते हैं कि जो औरत है उनके लिए कंडीशन रखते हैं कि वो 8th पास होनी चाहिए, और जो मर्द है वो उनके पास ज़मीन होनी चाहिए, वो यहाँ के पुश्तनी बाशिंदे होने चाहिए। अच्छा, इसी सिलसिले में 1934 में यहाँ प्रजा सभा इलेक्शंस कराए जाते हैं। आपको पता है कि उसमें शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को ज़्यादा कामयाबी नहीं मिल पाती है। रीज़न उसका ये होता है कि वहाँ जो डोगरा लिबरल्स होते हैं उनको भी सीटें मिलती है, यहाँ नॉमिनेटेड सीट्स जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, और ऑफिसर्स की भी सीटें होती है। तो इस वजह से वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बन पाते। फिर आगे क्या होता है कि फिर आगे 1938 में फिर से इलेक्शंस कराए जाते हैं, उसमें भी शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को उतनी अक्सरियत नहीं मिल पाती है। तो फिर आगे जाकर जो 7 सितंबर 1939 में यहाँ महाराजा हरी सिंह जो है वो जम्मू कश्मीर के लिए अपना एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं, और फिर 11 जून 1939 में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को, यानी शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को ख्याल आता है कि जब तक हम मुसलमानों के नाम पे इलेक्शंस लड़ेंगे हम यहाँ कामयाबी हासिल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो यहाँ सिख है, जो हिंदू है, वो हमारे इस पार्टी में शामिल नहीं हो सकते हैं तब तक, अगरचे वो लिबरल भी होंगे, जब तक हम इसका नाम जो है वो रीनेम नहीं करेंगे। तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला है ये अपने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का नाम जो है एज नेशनल कॉन्फ्रेंस रखते हैं 11 जून 1939 को। तो फिर आगे क्या होता है, आगे 1941 में जो गुलाम चौधरी अब्बास है, जो मैंने आपको पहले ही बताया कि राजौरी पूंछ को देखते हैं, तो फिर ये क्या करते हैं कि ये अपने इस पार्टी से, नेशनल कॉन्फ्रेंस से सेपरेट होते हैं, ये अलग होते हैं, और एक जो इनकी मुस्लिम कॉन्फ्रेंस होती है वो इसी को आगे वो लीड कर। फिर आगे क्या होता है 1945 में जब महाराजा हरी सिंह रामचंद्र का को प्राइम मिनिस्टर बना देते हैं, तो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला एक नई तहरीक की शुरुआत करते हैं, उसका नाम वो रखते हैं क्वाइट कश्मीर मूवमेंट। यानी
بالکل یہ اسی طرز پہ ہوتی ہے جیسے گاندھی جی دہلی میں کوائٹ انڈیا موومنٹ کی شروعات کرتے ہیں، تو شیخ محمد عبداللہ یہاں 1946 میں مئی 1946 میں یہاں کوائٹ کشمیر موومنٹ کی شروعات کرتے ہیں۔ تو اس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ جو رام چندر کاک ہوتے ہیں وہ شیخ محمد عبداللہ کو جیل میں سلاخوں کے پیچھے رکھتے ہیں۔ فی الحال ہم شیخ محمد عبداللہ کو یہی جیل میں رکھیں گے تاکہ آگے کی ہسٹری جو ہے جموں کشمیر کی، وہ ہسٹری ہم تب تک نہیں سمجھ پائیں گے جب تک ہم پہلے دہلی کی ہسٹری نہیں سمجھ پائیں گے۔ اس لیے ہمیں پہلے جو ہے دہلی کی ہسٹری کو سمجھنا پڑے گا کہ کس طرح انڈیا کا پارٹیشن ہوا، کس طرح پاکستان جو ہے ایک ملک بنا، ہندوستان سے پاکستان الگ ہوا۔ تو جب ہم پاکستان اور انڈیا کی ہسٹری کو سمجھ پائیں گے تو یہاں پھر ہم جموں کشمیر کی جو ہسٹری ہے 1947 کی 1949 تک، تو پھر ہم آگے اس کو سمجھ پائیں گے۔ فی الحال آپ یہ ذہن میں رکھو کہ فی الحال 1946 میں شیخ محمد عبداللہ جو ہے جیل چلے جاتے ہیں۔ اچھا، آگے ہم جاتے ہیں کہ انڈیا کس طرح آزاد ہوا۔ اصل میں جب تک انگریز مضبوط تھے تب تک انگریزوں کو یہاں سے نکلنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، اور نہ وہ چاہتے تھے، کیونکہ ان کا کام جو تھا وہ ہندوستان کو لوٹنا تھا۔ ہندوستان ایک ریسورسفل کنٹری تھی، تو ان کا جو ملک ہے برطانیہ وہ ہندوستان سے ہی چلتا تھا۔ لیکن کیا ہوتا ہے کہ جب اللہ کو کسی کو نکالنا ہوتا ہے تو پھر اس طاقت کو کوئی پھر روک نہیں پاتا ہے۔ تو پھر آگے کیا ہوتا ہے، 1939 سے 1945 تک ورلڈ وار کی شروعات ہوتی ہے۔ اس میں بہت ساری کنٹریز انوالو ہوتی ہے، جیسے جرمنی ہے، جاپان ہے، اس میں برطانیہ ہے، اس میں امریکہ ہے، اس میں بہت ساری کنٹریز انوالو ہوتی ہے۔ وہ آپ کو آلریڈی پتہ ہے، آپ نے ہسٹری میں بھی پڑھا ہوگا۔ تو ہم یہاں یہ دیکھیں گے کہ یہ جو وار ہے 1939 سے 1945 تک، جو سیکنڈ ورلڈ وار ہے، اس نے برطانیہ کی کمر توڑ دی، یعنی جو برطانیہ کی اکانومی ہے اس کو تباہ کر دیا۔ اور رزلٹ اس کا یہ نکلا، مطلب انگریز جو ہے وہ اچھی طرح انڈیا کو سنبھال نہیں پائے، اور پیچھے سے یہاں بہت سارے جو جیسے گاندھی جی ہے انہوں نے یہاں، یا علی محمد جناح ہے، انہوں نے یہاں اپنی تحریکیں شروع کی۔ تو 1940 میں علی محمد جناح جو ہے وہ مانگ کرتے ہیں، وہ ریزولوشن پاس کرتے ہیں کہ ہمیں الگ ملک چاہیے، کیونکہ پہلے وہاں انگریزوں کا ارادہ تھا کہ ہم پاور ٹرانسفر کریں گے، یعنی ہم انڈیا کے حکمرانوں کو انٹرنل اٹانومی دیں گے، یعنی یہ تو حصہ تو انڈیا جو ہے برطانیہ کا ہی رہے گا۔ یہاں پاور جو ہے، آرمی ہے، جیسے کرنسی ہے، ایکسٹرنل افیئرس ہے، تو یہ برطانیہ خود دیکھے گی، اور جو انٹرنل اٹانومی ہے یعنی پارلیمنٹ جو ہے وہ انڈیا کے ہی رولر سے دیکھیں گے۔ یہ پہلے ان کا ارادہ تھا۔ پھر آگے کیا ہوتا ہے کہ 1942 میں گاندھی جی جو ہے کوائٹ انڈیا موومنٹ جو ہے سٹارٹ کرتے ہیں۔ پھر آگے 24 جون سے 14 جولائی 1945 کو جو ہے کم سے کم ایک مہینے تک شملہ کانفرنس ہوتی ہے۔ اس میں سارے لیڈرز کو بلایا جاتا ہے، اس میں یہی ڈسکس کیا جاتا ہے کہ کس طرح ہم پاور کو ٹرانسفر کریں۔ بہرحال یہ کانفرنس جو ہے یہ فیل رہتی ہے۔ پھر ادھر سے برطانیہ میں کیا ہوتا ہے، جو لیبر پارٹی ہے وہاں وہ پاور میں آ جاتی ہے۔ انہوں نے پہلے ہی پرامس کیا ہوتا ہے کہ ہم انڈیا کو فری کریں گے۔ تو پھر کیا ہوتا ہے کہ برٹش انڈین اسٹیٹس میں دسمبر 1945 میں جنرل الیکشنز ہوتے ہیں۔ اچھا، آگے کیا ہوتا ہے، 1946 میں برطانیہ جو ہے وہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ ہم انڈیا سے نکل جائیں گے۔ پہلے یہی ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ یہ 1948 میں نکل جائیں گے، تو ڈیڈ لائن دیتے ہیں 1948 کی۔ تو بعد میں ان کا یہ جو پلان ہے یہ پھر چینج ہو جاتا ہے، پھر 1947 میں کرتے ہیں۔ اس کا ایک ریزن ہوتا ہے، میں وہ آگے بتاؤں گا آپ کو۔ تو پھر 16 اگست 1946 کو کیا ہوتا ہے کہ علی محمد جناح کو جب یہ پوری طرح پتہ چل جاتا ہے کہ انگریز تو اب یہاں سے نکلنے والے ہیں، تو اس لیے وہ اپنی مانگ جو ہے وہ انٹینسیفائی کرتے، اس کے لیے وہ ڈائریکٹ ایکشن پلان کی وہ گھوشنا کرتے، تو یعنی وائلنس کریٹ کرتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے کم سے کم 4000 لوگوں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، زیادہ تر اس میں لوگ جو ہے وہ بنگال میں مارے جاتے ہیں۔ تو پھر آگے کیا ہوتا ہے، 22 مارچ 1947 کو جو یہاں کے وائس رائے ہے، یہاں کے گورنر جنرل آف انڈیا ہے جن کا نام تھا ویول، وہ یہاں سے نکل جاتے ہیں، اور نئے وائس رائے جو ہے لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو ہے گورنر جنرل آف انڈیا یہاں جوائن کرتے ہیں۔ پھر آگے کیا ہوتا ہے، 3 جون کو 1947 کو جو ہے فائنلی جو ہے برطانیہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ وہ انڈیا کو 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کرے گا، جیسے انڈیا اور پاکستان۔ تو پھر آگے کیا ہوتا ہے،
پھر آگے لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو ہے وہ کشمیر آتے ہیں 19 سے لے کر 23 جون تک، یعنی کم سے کم یہ 4 دن یہاں کشمیر میں رہتے ہیں. تو یہ کوشش کرتے ہیں کیونکہ یہ سارے اسٹیٹس کو بتا دیتے ہیں کہ آپ کے پاس آپشنز ہے کہ آپ انڈیا کے ساتھ جائیں گے یا پاکستان کے ساتھ جائیں گے، تو اس سلسلے میں وہ یہاں کشمیر بھی وزٹ کرتے ہیں. پھر آگے کیا ہوتا ہے کہ آگے اسی جون میں جو ہے لارڈ ماؤنٹ بیٹن جو ہے ایک کمیشن بناتے ہیں جس کا نام ہوتا ہے ریڈ کلف. تو یہ کمیشن بناتے ہیں، 2 کمیشنز بناتے ہیں، ایک تو بنگلہ دیش کے لیے بنگال بارڈر کو طے کرنے کے لیے اور پنجاب کے بارڈر کو طے کرنے کے لیے یہ کمیشن جو ہے بنایا جاتا ہے. پھر آگے کیا ہوتا ہے 1 اگست سے لے کر 4 اگست تک جو ہے وہ گاندھی جی کشمیر آتے ہیں. یہاں پر وہ رام چندر کاک کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے یہاں بالکل انفیمس ہے، لوگ آپ کو پسند نہیں کرتے. لارڈ ماؤنٹ بیٹن بھی آتے ہیں نہرو جی کے کہنے پر کہ آپ ہری سنگھ کو موٹیویٹ کرو کہ وہ شیخ محمود عبداللہ کو چھوڑ دے. گاندھی جی بھی ہری سنگھ کو کہتے ہیں کہ آپ گاندھی جی اس کو شیخ محمود عبداللہ کو چھوڑ دے، تاکہ جو آپ کو فیصلہ لینا ہوگا آپ لوگوں کی مرضی سے لے، آپ اپنی مرضی سے کوئی فیصلہ نہ لے. پھر بھی مہاراجہ ہری سنگھ جو ہے وہ شیخ محمود عبداللہ کو ریلیز نہیں کرتے. تو 11 اگست 1947 کو کیا ہوتا ہے کہ مہاراجہ ہری سنگھ جو ہے وہ رام چندر کاک کو ڈسمس کرتے ہیں، ایک نئے پرائم منسٹر جنک سنگھ. تو جنک سنگھ کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے 11 اگست کو. یہ تب تک رہتے جب تک آگے وہ مہر چند کمان نہیں سنبھالتے. تو پھر آگے کیا تھا 12 اگست یعنی 14 اگست کو پاکستان اناؤنس کرتا ہے انڈیپینڈنس، 15 اگست کو انڈیا انڈیپینڈنس اناؤنس کرتا ہے. لیکن 12 اگست جو ہے یہ ایک اہم موڑ ہوتا ہے کشمیر کی ہسٹری میں. تو مہاراجہ ہری سنگھ لیٹر لکھتے ہیں پاکستان کو، اس کا نام ہوتا ہے اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ. تو پاکستان کو لکھتے ہیں کہ جی نہ میں انڈیا کے ساتھ فی الحال جانا چاہتا ہوں، نہ میں پاکستان کے ساتھ جانا چاہتا ہوں، جو میرا اسٹیٹس ہے فی الحال میں ایسے ہی رہنا چاہتا ہوں. جواب واپس ملتا ہے، انہیں پاکستان اس پہ ایگری ہو جاتا ہے. لیکن انڈیا جو ہے انڈیا اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. انڈیا مہاراجہ ہری سنگھ کو واپس جواب لکھتے ہیں کہ آپ ایک کام کرو، آپ اپنے نمائندے کو دہلی بھیجو، ہم اس کے ساتھ ڈسکس کریں گے کہ بھائی آپ ہمارے ساتھ ایکسیشن کیوں نہیں کرنا چاہتے، کیا ریزنز ہے. تو اسی لیے وہ اس کو فی الحال ایگری ہونے سے انکار کرتے ہیں. تو لیکن مہاراجہ ہری سنگھ اپنے نمائندے کو بھی وہاں نہیں بھیجتے. آگے کیا ہوتا ہے پھر آگے 12 سپٹمبر، کیونکہ اب جو ہے نا پاکستان کے رولرز کے ذہن میں انسیکیورٹی پیدا ہو جاتی ہے کہ ہم نے تو اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ پہ سائن کیا، ہم ایگری ہوئے تھے لیکن انڈیا ایگری نہیں ہوا. دیٹ مینز کہ اب جو کشمیر ہے، کشمیر انڈیا کے ساتھ جائے گا، چاہے اس کو شیخ محمود عبداللہ سپورٹ کریں گے، لوگ سپورٹ کریں گے، یا مہاراجہ ہری سنگھ جو ہے ایکسیشن کریں گے انڈیا کے ساتھ، یا انڈیا جو ہے اپنے ملٹری کو بھیجے گا، تو کچھ نہ کچھ ہوگا. سو دیٹ از وائی کہ پاکستان کے لیڈرز کے ذہن میں انسیکیورٹی پیدا ہو جاتی ہے. تو پی ایم جو ہے لیاقت علی خان، آپ کو یہ بتا دوں کہ 1947 میں 14 اگست کو پاکستان پرائم منسٹر بنا دیتا ہے لیاقت علی خان کو، اور گورنر جنرل آف پاکستان بنا دیتا ہے علی محمد جناح کو. اور انڈیا کے پرائم منسٹر چونکہ آلریڈی ہوتے ہیں نہرو جی برٹش انڈیا کے، تو نہرو جی بن جاتے ہیں پہلے انڈیپینڈنٹ انڈیا کے پرائم منسٹر، اور گورنر جنرل آف انڈیا لارڈ ماؤنٹ بیٹن ہی رہتے ہیں فی الحال. تو پھر 12 سپٹمبر کو میٹنگ کرتے ہیں لیاقت علی خان کشمیر کے بارے میں. پھر 20 سے لے کر 23 سپٹمبر تک بیک ٹو بیک میٹنگز ہوتی ہے. یہاں پر یہ پلان بناتے ہیں کہ ہم آفیشیلی تو یہاں جو ہے اپنی آرمی کشمیر میں بیچ نہیں سکتے، وہ اس لیے کیونکہ ان کے آفیسر جو ہے انگریز ہے، اور اوپر سے ان کا سپریم کمانڈر جو ہے وہ بھی انگریز ہے، انڈیا کے آرمی چیف بھی انگریز ہی ہے. دوسری بات انٹرنیشنل کمیونٹی ان کو دیکھے گی تو یہ تو وائلیشن ہو جائے گی، کیونکہ پہلے ہی نہرو نے اور جو علی محمد جناح ہے انہوں نے آپس میں بات کر لی تھی کہ جہاں بھی ہمیں کہیں ڈسپیوٹ ہوگا ہم وہاں رائے شماری کرائیں گے، ہم اپنی آرمی وہاں نہیں بھیجیں گے. تو پھر یہ کرتے ہیں پلان کہ ہم آفیشلی تو نہیں جائیں گے لیکن ہم اپنی آرمی تیار کریں گے. جو ہمارے آرمی آفیسرس ہے، ریٹائرڈ آرمی آفیسرس ہے، یا جو چھٹیوں پہ گئے ہیں، یا آدھے آرمی آفیسر جو ہے وہ ریزائن کرتے ہیں، اور یہ قبائلوں کو تیار کرتے تھے، جو ٹرائبلز ہوتے ہیں ان کو تیار کرتے ہیں، ان کو بندوقیں دیتے ہیں وغیرہ، یہ بہت بڑا فورس تیار کرتے ہیں، تو ان کو وہ کشمیر بھیجتے ہیں. تو یہاں کیا ہوتا ہے کہ نہرو جو کو پتہ چل جاتا ہے، کیونکہ آرمی تو ایک ہی تھی پہلے، ابھی پوری طرح جو ہے یہ انڈیپینڈنٹ آرمی نہیں تھی. تو نہرو جی کو پتہ چل جاتا ہے کہ پاکستان اب جو ہے ان آفیشیلی جو ہے وہ کشمیر پہ حملہ کرنے والا ہے، انویڈ کرنے والا ہے. وہ ولبھ بھائی پٹیل کو لیٹر لکھتے ہیں،
वल्लभ भाई पटेल को यानी जो होम मिनिस्टर होते हैं उनको कहते हैं कि आप महाराजा हरी सिंह को इन्फॉर्म करो कि ऐसा होने वाला, आप शेख महमूद अब्दुल्ला को फौरी तौर जो है रिलीज़ करो। बहरहाल 19 सितंबर 1947 को जो शेख महमूद अब्दुल्ला है उनको रिलीज़ किया जाता है। आगे क्या होता है, क्योंकि जो पूंछ होता है, पूंछ में ऑलरेडी यानी जून से ही जब अंग्रेज़ ये फ़ैसला कर लेते हैं कि हम इंडिया से निकल जाएंगे, तो उसी वक्त पाकिस्तान के बनने से पहले ही पूंछ में जो है वो बगावत शुरू होती है। यहाँ पूंछ में जो है महाराजा हरी सिंह बहुत कम। फिर क्या होता है कि पहले कश्मीर से पहले जो है वो बगावत होती है रावलकोट मीरपुर में, यानी 3 से 4 अक्टूबर, यानी 3 अक्टूबर से लेकर 4 अक्टूबर, यानी इसी दरमियान जो है वहाँ पर जो है इन्वेजन होता है। उसमें पाकिस्तान की आर्मी जो है अनऑफिशियली बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है, तो यहाँ पर बगावत होती है, पूंछ में ऑलरेडी बगावत होती है। फिर आगे क्या होता है कि 15 अक्टूबर 1947 को मेहर चंद महाजन अपॉइंट किए जाते हैं एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। जो जनक सिंह है उसको जो है रिलीव किया जाता है। फिर आगे क्या होता है, 22 अक्टूबर 1947 को जो कबायली है वो कश्मीर में इन्वेजन करती है, यहाँ पर आ जाती है। फिर महाराजा हरी सिंह जो है बिल्कुल कमज़ोर पड़ जाते हैं उनके सामने, तो वो जम्मू चले जाते हैं। वो पहले इंडिया से मदद मांगते हैं कि आप अपनी आर्मी यहाँ भेजो, हमें यहाँ पर हमला हुआ है, लेकिन चूँकि लीगली जो है वो इंडिया यहाँ आर्मी भेज नहीं पाता, क्योंकि एक्सेशन का होना बहुत ज़रूरी था। तो महाराजा हरी सिंह जो है इंडिया से मदद मांगते हैं, इंडिया उन्हें वापस कहता है कि आप इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे आप साइन करो, फिर उसके बाद ही हम अपनी आर्मी भेज सकते हैं। फिर 26 अक्टूबर यानी 26 अक्टूबर 1947 को इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे साइन किया जाता है। 27 अक्टूबर 1947 को इंडियन आर्मी कश्मीर आ जाती है। फिर आगे क्या होता है कि 1 नवंबर को जो है लॉर्ड माउंटबेटन जो है वो पाकिस्तान चले जाते हैं, इसी सिलसिले में कि कश्मीर में फसाद न फैलाया जाए। बहरहाल वहाँ वो कहते हैं कि हमारी रेगुलर आर्मी तो वहाँ नहीं गई है, वो तो वहाँ के लोकल लोग हैं वही बगावत कर रहे हैं। फिर आगे क्या होता है, 7 नवंबर 1947 को क्या होता है कि शालटेंग में इंडियन आर्मी और जो पाकिस्तान के कबायली है तो उनके दरमियान जंग होती है। ये बड़ी खूंखार जंग होती है। तो फाइनली क्योंकि जो कबायली होते हैं उनको पीछे से कोई रीइंफोर्समेंट नहीं पहुंचती है, उनके पास सिर्फ बंदूकें होती है, तो ना उनके पास कोई गाड़ी होती है, ना आर्मर, ना कोई कुछ भी सामान नहीं होता। तो फाइनली जो है, क्योंकि यहाँ लोगों का सपोर्ट भी जो है वो उस वक्त बिल्कुल कबायलों को सपोर्ट नहीं मिल पाता, क्योंकि उस नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्कर जो है वो एयरपोर्ट पे जाते हैं, एयरपोर्ट पे जो है उनके लिए गाड़ियों का बंदोबस्त करते हैं, मोहम्मद अफजल बेग करते हैं, तो उनको महाज तक ले जाते हैं, नहीं जो जहाँ पर जंग होती है वहाँ तक उनको ले जाते हैं। तो पूरा उनको सपोर्ट, यहाँ लोगों का सपोर्ट जो है वो उस वक्त इंडियन आर्मी को मिलता है। फिर आगे क्या होता है, 8 नवंबर 1947 को जो है इंडियन आर्मी पटन तक पहुंच जाती है, पटन को क्लियर करती है। फिर 13 नवंबर 1947 को जो है इंडियन आर्मी उड़ी को क्लियर कर। फिर आगे क्या होता है, दिसंबर में नेहरू और पाक प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान के दरमियान जो है मीटिंग होती है। तो इसी दौरान जो है अली मोहम्मद जिन्ना अब पाकिस्तान की आर्मी को ऑर्डर करते हैं कि आप कश्मीर के वार में आप ऑफिशियली एंटर हो जाओ, लेकिन उनके जो आर्मी चीफ है वो बिल्कुल मना कर देते हैं, क्योंकि उनके सुप्रीम कमांडर जो होते हैं वो अंग्रेज़ होते हैं, दोनों तरफ अंग्रेज़ ऑफिसर्स होते हैं। तो वो उनको कहते हैं कि हम इस जंग में नहीं उतर सकते, क्योंकि कश्मीर ने अब लीगली एक्सेशन किया है इंडिया के साथ, तो हम वहाँ पर नहीं जा सकते हैं। तो इसीलिए फिर और कई महीनों तक पाकिस्तान की आर्मी इस जंग में उतर नहीं पाती है। आगे क्या होता है कि 1 जनवरी 1948 को अब इंडिया जो है फ़ैसला कर लेता है यूएन जाने का, क्योंकि इंडिया की और पाकिस्तान की जो मीटिंग होती है वो फेल हो जाती है। फिर यूएन जो है एक रेजोल्यूशन पास कर लेते हैं और एक कमेटी बना लेते हैं, एक कमीशन बना लेते हैं जिसका नाम होता है यूएनसिप, यूनाइटेड नेशंस कमीशन फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान, एसेस करने के लिए ये सिचुएशन आगे क्या है कि किस तरह हम इस जंग को रोक पाए। फिर आगे क्या होता है, 5 मार्च 1948 को क्या होता है कि शेख महमूद अब्दुल्ला को अपॉइंट किया जाता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। आगे क्या होता है, 21 अप्रैल 1948 को एक और रेजोल्यूशन आता है यूएन की तरफ से। फिर इस रेजोल्यूशन के बाद
اب پاکستان کی آرمی مئی 1948 کو پاکستان کی آرمی آفیشلی کشمیر وار میں انٹر ہوتی ہے. وہ یہ کہہ کر انٹر ہوتی ہے کہ ہمیں اپنے بارڈرز کو سیکیور کرنا پڑے گا. تو سیکیور کرتے کرتے ہی وہ انڈیا کے آرمی کے ساتھ جنگ لڑتے ہیں. حالانکہ انگریز آفیسرز دونوں ہوتے ہیں اور آفیسرز اس جنگ کو بالکل سٹرینج بنا دیتے ہیں. وہ دن بھر جنگ لڑتے ہیں, شام کو ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, ایک دوسرے کو اپنی پوزیشنز بتا دیتے ہیں. تو اصل میں جو خون خرابہ ہوا, یعنی ہندو مارے گئے راول کوٹ میرپور میں اور جموں میں مسلمان مارے گئے ہوا, تو اصل ریزن ہے آفیسرز کی سے. الٹیمیٹلی 18 جولائی 1949 کو انڈیا اور پاکستان کے درمیان سیز فائر ٹاکس ہوتے ہیں, یعنی پیس ٹاکس ہوتے ہیں. اور 27 جولائی 1949 کو انڈیا اور پاکستان کی آرمی کے درمیان کراچی ایگریمنٹ ہوتا ہے. اس کراچی ایگریمنٹ کے مطابق جہاں پر پاکستان کی آرمی ہوتی ہے وہ وہیں رک جاتی ہے, جہاں پر انڈیا کی آرمی ہوتی ہے وہ وہیں رک جاتی ہے, اور LOC اس طرح وجود میں آ جاتی ہے, اور کشمیر کا آدھا حصہ جو ہے وہ پاکستان کے قبضے میں چلا جاتا ہے. تو اگر آپ مزید کشمیر کی ہسٹری کے بارے میں انٹرسٹڈ ہے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل خادم ظہور کو سرچ کر سکتے ہیں, وہاں آپ کو پوری سیریز آپ کو مل سکتی ہے. یا آپ ہمارے کمنٹ باکس میں جا سکتے ہیں, تو وہاں پر ہم نے لنک دی ہوئی ہے. آپ ماڈرن کشمیر ہسٹری کے بارے میں بھی جان سکتے ہیں, میڈیول کشمیر ہسٹری میں بھی جان سکتے ہیں, یا آپ ہمارے اینشنٹ کشمیر ہسٹری کے بارے میں بھی جان سکتے ہیں. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا تو آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ بھی شیئر کر سکتے ہیں, تاکہ وہ بھی اس کشمیر ہسٹری کے بارے میں جان سکے. شکریہ.